بسم الله الرحمن الرحيم. خطبات عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعند مالك وابن سعد ومسدد والحاكم عن سعيد بن المسيب أن عمر رضي الله عنه لما أفاض من منى أناق بالأبطح فقوم كومة من بطحاء فطرح عليها طرف ثوبه ثم استلقى عليها ورفع يديه إلى السماء وقال اللهم كبرت سني وضعفت قوتي وانتشرت رعيتي فاقبضني إليك غير مضيع ولا مفرط. فلما قدم المدينة خطب الناس فقال أيها الناس قد فرضت لكم الفرائض وسنت لكم السنن وتركتم على الواضحة ثم صفق بيمينه على شماله إلا أن تضلوا بالناس يمينا وشمالا ثم إياكم أن تهلكوا عن آية الرجم وأن يقول قائل لا نجد حدين في كتاب الله فقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم رجم ورجمنا بعده فوالله لولا أن يقول الناس أحدث عمر في كتاب الله لكتبتها في المصحف فقد قرأناها الشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموهما البتة نكالا من الله. وقال سعيد فمن سلخ ذو الحجة حتى طعنا كذا في الكنز. وأخي الطيالسي وابن سعد وابن أبي شيبة وأحمد وابن حبان ومسلم والنسائي وأبو عوانة وأبو يعلى عن معدان بن أبي طلحة اليعمري أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قام على المنبر يوم الجمعة فحمد الله وأثنى عليه ثم ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكر أبا بكر رضي الله عنهم ثم قال رأيت رؤيا لا أراها إلا بحضور أجلي رأيت كأن ديكا نقرني نقرتين أحمر قصصتها على أسماء بنت عميس فقالت يقتلك رجل من العجم وإن الناس يأمروني أن أستخلف وإن الله عز وجل لم يكن ليضيع دينه وخلافته التي بعث بها نبيه صلى الله عليه وسلم وإن يعجل بي أمر فإن الشورى في هؤلاء الستة الذي مات النبي صلى الله عليه وسلم وهو عنهم راض عثمان وعلي والزبير وطلحة وعبد الرحمن عوف وسعد بن أبي وقاص رضي الله عنهم فمن بايعتم منهم فاسمعوا له وأطيعوا وإني أعلم أن ناسا سيطعنون في هذا الأمر أنا قاتلتهم بيدي هذه على الإسلام فإن فعلوا ذلك فأولئك أعداء الله الكفار الضلال وإني لا أدعو شيئا أهم عندي من أمر الكلالة وأيم الله ما أغلز لي نبي الله صلى الله عليه وسلم في شيء منذ صحبته أشد مما أغلظ لي في شأن الكلالة حتى طعن بأصبعه في صدري وقال يكفيك آية الصيف التي نزلت في آخر سورة النساء وإني إن أعش فسأقضي فيها بقضائي يعلمه من يقرأ ومن لا يقرأ وإني أشهد الله على أمراء الأمصار أنما بعثتهم ليعلموا الناس دينهم وسنة نبيهم صلى الله عليه وسلم ويرفعوا إلي ما عمي عليهم ثم إنكم أيها الناس تأكلون من شجرتين لا أراهما إلا خبيثتين هذا الثوم والبصل وأيم الله لقد كنت أرى النبي صلى الله عليه وسلم يجد ريحها من الرجل فيأمر به فيؤخذ بيده فيخرج من المسجد حتى يؤتى به البقيعة فمن أكلها لابد فليمتها طبخا فخطب الناس يوم الجمعة وأصيب يوم الأربعاء لأربع بقينا من ذي الحجة كذا في الكنز میرے دوستو بزرگ عزیزو ہر زمانے کے فتنوں میں اور ہر زمانے کی اختلافات میں اگر اپنے تجربات
اور دنیا والوں کی چال کے اور طریقوں کے ذریعے دین کے کسی بھی شعبے کا اختلاف ختم کرنے لگے تو اس سے اختلافات ختم نہیں ہوں گے بلکہ بڑھیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ ہر شخص اپنے تجربات پر چلنے کی وجہ سے اور موجودہ حالات کے اعتبار سے رائے رکھنے کی وجہ سے وہ سنتوں سے اتنا دور ہو جائے گا کہ وہ سنتوں کا دشمن ہو جائے گا. یہی فرماتے ہیں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جو لوگ اپنے رائے پر چلیں گے یعنی اپنے تجربات پر چلیں گے وہ سنتوں کے دشمن ہو جائیں گے. فرماتے ہیں عمر رضی اللہ عنہ اصحاب الرائے اعداء السنن کہ اپنے رائے اپنے تجربے پر چلنے والے سنتوں کے دشمن ہوتے ہیں. اسے میں نے عرض کیا کہ ہر زمانے میں یہ دیکھا جائے گا کہ خلفائے راشدین اور صحابہ کرام نے اس زمانے میں کیا طریقے اختیار کیے اور کیا اخلاق اور کیا حکمتیں تھیں جس سے بڑے بڑے فتنے دب جایا کرتے تھے اور امت کی اجتماعیت ٹوٹتی نہیں تھی. چنانچہ یہ چیزیں حضرت عمر کے بیانات میں زیادہ ملیں گی. اس لیے کہ آپ کا زمانہ اور ابو بکر صدیق کا زمانہ یہ دو زمانے تو ایسے گزرے کہ ان دو زمانوں میں سوائے محنت کے کچھ نہیں تھا. سوائے محنت کے کچھ نہیں تھا. امت کو تعلیم پر، تعلم پر، اتباع سنت پر، دعوت پر اتنا اصرار سے جمع کیا گیا تھا کہ دوسری چیزوں کی طرف توجہ ہی نہیں تھی کہ کیا بادشاہت ہوتی ہے، کیا خلافت ہوتی ہے اور کیا مال اور فتوحات ہوتی ہیں. حضرت عمر کے زمانے میں فتوحات شروع ہو گئی اور مال آنا شروع ہوا. عائشہ رضی اللہ عنہ اور زینب رضی اللہ عنہما دونوں دعا کرتی تھی کہ اے اللہ، عمر کے پاس مال آنے لگا ہے، اب تو ہمیں دنیا سے اٹھا دے. یہ نہیں تھا عورتوں کا بھی مزاج جب مال آیا ہے، جب ہمارے بڑے چلے گئے اب مال آیا ہے، جب فقر کا زمانہ مشکل سے گزار لیا اب مال آیا ہے. مالدار صاحب دنیا سے خوش نہیں گئے. ریکنسٹرکشن آف امہ، مالدار صاحب دنیا سے خوش نہیں گئے. یہ ڈرتے تھے موت کے وقت کہ اللہ فرمائیں گے قیامت میں تمہیں تمہارے اعمال کا بدلہ دنیا میں مل چکا ہے. وہ فتوحات کو آخرت کا بدلہ سمجھتے تھے، ہم فتوحات کو اعمال کا بدلہ سمجھتے ہیں. حالانکہ عمل کسی قابل نہیں ہمارا، لیکن فتوحات کو اعمال کا بدلہ سمجھتے ہیں. وہ فتوحات سے ڈرتے تھے کہ وہ فتوحات کو صحابہ آخرت کا بدلہ سمجھتے تھے. اسے ڈرتے تھے کہ کہیں آخرت کا بدلہ دنیا میں تو نہیں مل رہا. تو دونوں دعا کیا کرتی ہیں زینب اور عائشہ، اے اللہ، عمر کے پاس مال آنے لگا ہے، اب تو ہمیں دنیا سے اٹھا دے. اور زینب کی دعا قبول ہو گئی، موت سال آنے سے پہلے وفات پا گئی. حضرت عائشہ باقی رہی، ان کی دعا قبول نہ ہوئی. تو میں نے عرض کیا کہ جب مال آیا تو فتنے آئے، اس لیے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا دور وہ سب سے زیادہ سبق آموز اور عمر کا زمانہ سب سے زیادہ اصول اور پابندیوں کا ہے. فرماتے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب منا سے واپس ہوئے تو اپنی اونٹنی کو بچھایا پتھریلے میدان میں ابتہ میں، اور کنکریوں کا ایک ڈھیر جمع کر کے اس کو ذرا اونچا کیا اور اس پر اپنی چادر کا پلہ ڈالا، تکیہ بنا کر لیٹ گئے کنکریوں پر، اور دونوں ہاتھ اٹھائے آسمان کی طرف، دونوں ہاتھ اٹھائے آسمان کی طرف اور یہ کہا، اے اللہ، میری عمر زیادہ ہو گئی اور میری قوت کمزور ہو گئی اور میری رعایا پھیل گئی، اب تو مجھے اپنے پاس بلا لے، اب تو مجھے اپنے پاس بلا لے، اس سے پہلے بلا لے مجھے اپنے پاس کہ میں کسی عمل کو ضائع کرنے والا، اس لیے کہ اب تک جو کام ہوا ہے تیرے فضل سے ٹھیک ہوا ہے.
کہ میں کسی عمل کا ضائع کرنے والا نہیں اور نہ کسی عمل میں کوتاہی کرنے والا ہوں. مجھے اس حال دنیا سے اٹھا لے کہ میں کسی عمل کو کسی حکم کو ضائع کرنے والا یا کسی حکم میں کمی کرنے والا نہیں ہوں. جب مجھے مزہ آئے لوگوں نے بیان فرمایا اور فرمایا اے لوگوں اللہ نے تم پر کچھ فرائض فرض کیے ہیں اور تمہارے لیے سنت کے طریقوں کو واضح کر دیا گیا ہے اور بیان کر دیا گیا ہے اور تمہیں ایک دین کے احکام کے ایک واضح راستے پر ایک جو ہے صاف اور واضح راستے پر چھوڑا جا رہا ہے. کوئی دین کا کوئی حکم تم سے مخفی نہیں ہے, چھپا ہوا نہیں ہے. یہ کہہ کر عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے دائیں ہاتھ کو مارا اپنے بائیں ہاتھ پر افسوس کے طور پر اور یہ فرمایا کہ ہاں دین تو واضح ہو چکا ہے لیکن تم لوگوں کو راہ حق سے بچلاؤ اور گمراہ کرو اور ان کو راہ حق سے دائیں بائیں متوجہ کرنے لگو تو یہ الگ بات ہے, ورنہ دین تو واضح ہو چکا ہے. اے فرمایا کہ اپنے آپ کو اس بات سے بچاؤ کہ تم آیت رجم کا انکار کر کے ہلاک ہو جاؤ. کہنے والے کہنے لگے کہ ہمیں تو قرآن میں کہیں رجم کا حکم نہیں ملا. کہ تم یہ کہنے لگو کہ ہمیں تو قرآن میں کہیں رجم کا حکم نہیں ملا. یہ یوں کہنے لگو کہ ہاں کوڑے مارنے کا حکم تو ملتا ہے لیکن رجم کا حکم قرآن میں نہیں ملا. فرمایا کہ میں نے دیکھا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ نے رجم کیا, آپ کے بعد ہم نے رجم کیا اس شخص کو جو شادی شدہ ہوتے ہوئے زنا کر لے. اور خدا کی قسم اگر لوگ یوں نہ کہتے کہ عمر نے اللہ کی کتاب میں اضافہ کر دیا ہے تو میں یہ رجم کی آیت جو منسوخ ہو چکی ہے کہ حکم باقی ہے اس آیت کو میں قرآن میں لکھ دیتا. اس آیت کو میں قرآن میں اسے شیطان کو رکھ دو ہاتھ میں سے. اگر کچھ دن میں بات کرنا چاہتے ہو موبائل لے کے بیٹھ جاتے ہیں سب سے آگے یہ شیطان پیچھے سننے والے. فرمایا کہ اگر لوگوں کے کہنے کا خیال نہ ہوتا کہ عمر نے اللہ کی کتاب میں ایک نئی چیز بڑھا دی ہے تو میں اس آیت کو قرآن میں لکھ دیتا. یعنی یہ آیت منسوخ ہے, حکم باقی ہے, ہم نے اس آیت کو پڑھا ہے. الشیخ و الشیخ اذا زنایا فرجموہما البتہ نقال من اللہ کہ ہم نے رجم کی آیت پڑھی ہے. اگر اس بات کا اندیشہ نہ ہوتا کہ لوگ کہیں گے کہ عمر نے ایک آیت بڑھا دی ہے تو میں اس کو قرآن میں لکھ دیتا. سعید فرماتے ہیں کہ بس سلطمہ نے بیان فرمایا جمعہ کے دن ذوالحجہ کے مہینے کے 4 دن باقی تھے سلطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نیزہ مار کر شہید کر دیا گیا. ایک روایت میں ہے معدان ابن ابی طلحہ یعمری کہتے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جمعہ کے دن خطبہ دیا منبر پر, اللہ کی حمد و ثنا کی, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اور ابو بکر صدیق کے تذکرے کیے اور فرمایا کہ اے لوگو میں نے ایک خواب دیکھا ہے اور اس خواب کا مطلب میں یہی سمجھتا ہوں کہ میری موت کا وقت قریب آ گیا ہے. فرمایا کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے ایک سرخ رنگ کا مرغا ہے جس نے میرے 2 ٹھونگے میرے ماری ہیں. سرخ رنگ کا مرغا ہے جس نے میرے 2 ٹھونگے ماری ہیں, اپنی چونچ سے مرغا نے ٹھونگ ماری ہے. میں نے اپنی بیوی اسماء بنت عمیس کو یہ خواب سنایا. عورتیں بھی ایسی سمجھدار اور ہمت والی ہوتی تھی. اس نے کہا کہ عجم کا ایک آدمی آپ کو قتل کرے گا. بیوی نے خواب کی تعبیر دی, عجم کا ایک آدمی آپ کو قتل کرے گا. فرمایا کہ لوگ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں اپنا کسی کو خلیفہ بنا دوں, میں اپنی جگہ اپنا کسی کو خلیفہ بنا دوں. اس لیے کہ خلیفہ بنانا اس لیے بھی ضروری ہے کیونکہ اللہ رب العزت اپنے دین کو ضائع کرنے والے نہیں ہیں,
اور خلافت جس کو دے کر بھیجا گیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ اس کو ضائع کرنے والے نہیں ہیں. اور اگر میری موت کا وقت قریب آ گیا ہے تو یہ چھ آدمیوں کی شورا جو وہ لوگ ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات کے وقت ان چھ آدمیوں سے راضی تھے, ان کو یہ قابل اعتماد اور مخلصین لوگ تھے جن سے آپ موت کے وقت راضی تھے, حضرت عثمان, حضرت علی, حضرت زبیر اور طلحہ, عبد الرحمن ابن عوف اور سعد بن ابی وقاص. فرمایا یہ وہ لوگ ہیں کہ ان میں سے تم جس کا ہاتھ بھی بیعت کر لو اس کی بات کو سننا اور ماننا. اور فرمایا کہ میں خوب جانتا ہوں کہ جس کو تم خلیفہ بناو گے لوگ اس خلیفہ میں کی مخالفت کریں گے اور اس میں عیب لگائیں گے. جس کو بھی خلیفہ بنایا جائے گا, میں جانتا ہوں کہ جس کو بھی خلیفہ بنایا جائے گا لوگ اس میں عیب نکالیں گے اور لوگ اس کی مخالفت کریں گے. فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو میں نے تلوار کے ذریعے اپنی قوت سے اسلام میں داخل کیا ہے. فرمایا کہ مخالفت کرنے والوں نے اگر اس عمل خلافت کی مخالفت کی اور امیر کی اطاعت نہ کی, فرمایا کہ یہی لوگ اللہ کے دشمن ہوں گے. یہی لوگ اللہ کے دشمن ہوں گے اور یہی کفار اور رائے حق سے پچھلے ہوئے گمراہ لوگ ہوں گے. اور فرمایا کہ میں تمہارے درمیان اس سے زیادہ اہم چیز اور کوئی چیز چھوڑ کر نہیں جا رہا ہوں. سب سے اہم چیز میرے نزدیک کلالہ, وہ عورت جو وہ مرنے والا جو کوئی اولاد چھوڑ کر نہیں مرا ہے. فرمایا کہ اس کا معاملہ سب سے زیادہ میرے نزدیک اہم ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی مجھے تاکید اپنی پوری زندگی میں جتنی تاکید اس عمل کی ہے اتنی کسی اور کام کی تاکید نہیں کی ہے. یہاں تک کہ آپ نے مجھے متوجہ کرنے کے لیے میرے سینے میں انگلی مار کر کہا تھا کہ عمر اس چیز کا زیادہ خیال رکھنا. اور فرمایا کہ یہ آیت گرمیوں میں نازل ہوئی جو سورہ نساء کی آیت ہے, یستفتونک کا فی النساء قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ. یہ آیت فرمایا اس وقت نازل ہوئی تھی. اور فرمایا کہ اگر میں زندہ رہا, اگر میں اور باقی رہا دنیا میں, تو میں اس کے بارے میں ایسا فیصلہ کروں گا کہ جس فیصلے کو پڑھنے والا اور ان پڑھ ہر ایک اس فیصلے کو سمجھ لے گا اور سیکھ لے گا. اور میں اللہ کا گواہ بناتا ہوں تمام شہروں کے گورنروں پر اور تمام شہروں کے عہدیداروں پر کہ میں نے ان کو جو بھیجا ہے ملکوں میں صرف اس لیے بھیجا ہے تاکہ یہ لوگوں کو دین کی باتیں سکھلائیں اور ان کو ان کے نبی کی سنتوں کے طریقے بتلائیں. اور جس بات میں انہیں اختلاف ہو جائے, اس بارے میں ان کو علم نہ ہو, وہ اس مسئلے کو لے کر میری طرف آئیں. فرمایا اے لوگو, تم یہ دو سبزیاں کھاتے ہو, ایک پیاز اور دوسرے لہسن, یہ دونوں چیزیں بدبودار ہیں اور خبیث ہیں, لہسن اور پیاز. فرمایا خدا کی قسم میں نے دیکھا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ, آپ کا معمول یہ تھا کہ آپ جس آدمی کے منہ سے اس لہسن اور پیاز کی بو کو سونگتے مسجد میں, آپ حکم دیتے کہ اس آدمی کا ہاتھ پکڑ کر مسجد سے باہر نکال دیا جائے. سنو اے بیڑی پکڑ آنے والے مسجد میں, اور لہسن پیاز اب تو کھا کر آنے والے نہیں, اب تو لوگ مسجد میں لہسن پیاز کھاتے ہیں, تو مسجد میں بیٹھ کر کچا پیاز مسجد میں کھاتے ہیں. حالانکہ اس کو کھا کر آنے والے کے لیے بھی سخت وعید ہے. آپ حکم دیتے کہ اس آدمی کا ہاتھ پکڑ کر اس کو مسجد سے باہر نکال دو. چنانچہ مسجد سے نکال کر اس کو بقی میں پہنچایا جاتا تھا. اتنا دور کہاں پرانی مسجد اور کہاں بقی, اتنا دور نکالا جاتا اس کو مسجد سے
یعنی مسجد سے باہر نکالنے سے، یعنی مسجد سے نکال کر بقی پہنچا دیا جاتا تھا اس آدمی کو جس کے منہ سے پیاز یا لہسن کی بدبو آیا کرتی تھی. فرمایا اسے مت کھایا کرو، اور اگر کھانا ضروری ہی سمجھتے ہو، اگر کھانا ضروری ہی سمجھتے ہو تو پکا کر اس کی بدبو کو ختم کر دیا کرو. اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالی نے جمعہ کا خطبہ دیا، اور بدھ کے دن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو نیزہ مارا گیا. یہ وہ تاریخ تھی کہ ذوالحجہ کا مہینہ ختم ہونے میں 4 دن باقی تھے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك، اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك، اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.